वज़ीर-ए-आज़म ने FPR से टैक्स महसूलात बारे मुकम्मल रिपोर्ट तलब कर ली। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से चेयरमैन FPR डॉक्टर मोहम्मद अशफाक की मुलाकात हुई है। मुलाकात में चेयरमैन ने वज़ीर-ए-आज़म को मौजूदा टैक्स महसूलात की सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी। FPR की कारकर्दगी पर वज़ीर-ए-आज़म को तफसीली ब्रीफ किया गया। इसी पर बात करेंगे। नुमाइंदा दुनिया न्यूज़ यासिर मलिक हमारे साथ मौजूद हैं। यासिर, बताइएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने FPR से टैक्स महसूलात के बारे में मुकम्मल रिपोर्ट जो है वो तलब कर ली है और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से अब से कुछ देर पहले चेयरमैन FPR डॉक्टर मोहम्मद अशफाक ने मुलाकात की है। मुलाकात में चेयरमैन ने वज़ीर-ए-आज़म को मौजूदा टैक्स महसूलात की जो सूरत हाल है उस पर मुकम्मल तौर पर तफसीली ब्रीफिंग दी है। इसके साथ साथ FPR की कारकर्दगी पर वज़ीर-ए-आज़म को जो तफसीली ब्रीफिंग दी गई है और इसके साथ वज़ीर-ए-आज़म को ये बताया गया है कि अब तक जो तक रिकवर किया गया है उसके हवाले से भी आगाज किया गया है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से कहा गया है कि तमाम तर जो कारकर्दगी रिपोर्ट है उसको दोबारा से मुरतब करके भी एक दफा फिर से दोबारा जो है पेश करने की हदायत दी है। जी यासिर, बहुत शुक्रिया, आपने तफसीलात से आगाह किया। नवाज शरीफ को डिप्लोमेटिक पासपोर्ट जारी करने से रोकने की दरख्वास्त का मामला इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर दरख्वास्त पीर को समाअत के लिए मुकर्रर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतहर मिनुल्लाह समाअत करेंगे। दरख्वास्त गुजार ने नवाज शरीफ की वतन वापसी पर गिरफ्तारी की इस्तदा कर रखी है। मज़ीद तफसीलात जान लेंगे। हमारे नुमाइंदे आमिर सईद अब्बासी हमारे साथ मौजूद हैं। आमिर, बताइएगा इस दरख्वास्त में क्या इस्तदा की गई? देखिए, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये दरख्वास्त दायर की गई है नईम हैदर एडवोकेट की जानिब से और उनका ये मौक़िफ़ है कि नवाज शरीफ को डिप्लोमेटिक पासपोर्ट जारी करने जो हुकूमत जा रही है उससे रोका जाए, क्योंकि नवाज शरीफ सजा याफ्ता इश्तिहारी हैं और वो कॉन्विक्ट भी हैं, सजा याफ्ता मुजरिम हैं, लिहाजा उनको पासपोर्ट जारी करने से रोका जाए और डिप्लोमेटिक पासपोर्ट जारी करने की जो कोशिश की जा रही है। नईम हैदर एडवोकेट ने इंतजार हुसैन पंजोता और अली इजाज भुट्टर एडवोकेट्स के जरिए दरखास्तें दायर की हैं और इस दरखास्त में जो है बाकायदा नवाज शरीफ, सेक्रेटरी दाखिला, सेक्रेटरी खारजा, इसके अलावा जो FIA के हुकाम हैं, इमिग्रेशन हुकाम है, इन सब को फरीक बनाया गया और ये इस्तदा की गई है कि नवाज शरीफ को डिप्लोमेटिक जो पासपोर्ट जारी किया जा रहा है उससे रोका जाए वफाकी हुकूमत को और साथ में वतन वापसी पर नवाज शरीफ को गिरफ्तार करने का हुक्म दिया जाए। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अतहर मिनुल्लाह ने यह दरखास्त समाअत के लिए मुकर्रर कर दी है और बाज़ाब्ता तौर पर पीर के रोज इस दरखास्त पर समाअत होगी और फैसला होगा कि नवाज शरीफ की वतन वापसी पर उसके साथ वफाकी हुकूमत क्या सलूक करती है। और इस हवाले से अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने चीफ जस्टिस जो है बाकायदा पीर के रोज इसकी समाअत करेंगे और फैसला होगा कि दरखास्त पर मजीद कार्रवाई होना है या नहीं होनी। लेकिन बाकायदा तौर पर यह दरखास्त अब समाअत के लिए मंजूर कर ली गई है और समाअत के लिए मुकर्रर हुई है। पीर के रोज इस दरखास्त पर समाअत होगी जिसमें यह इस्तदा की गई है कि नवाज शरीफ की वतन वापसी पर उन्हें गिरफ्तार किया जाए और उनके खिलाफ जो अंडर ट्रायल केसेज हैं उनकी तमाम तर जो कार्रवाई है वो शुरू की जाए और साथ में जो अपीलें हैं उन पर भी फैसला किया जाए। लिहाजा इस्लामाबाद हाई कोर्ट अब पीर के रोज इस दरख्वास्त पर समाअत होगी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। बहुत शुक्रिया आपका आमिर सईद अब्बासी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने इत्तेहादी जमातों के सरबराहों को आज इफ्तार डिनर पर मदऊ कर लिया। काबीना को हतमी शक्ल भी दी जाएगी। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी, बिलावल भुट्टो, खालिद मकबूल सिद्दीकी, खालिद मगजी, मौलाना फजलुर रहमान समेत दीगर रहनुमाओं को दावत दी गई है। ज़राए का कहना है कि मुलाकात में सियासी सूरत हाल के अलावा हुकूमत साजी के अमूर भी ज़ेर गौर आएंगे, जबकि काबीना की तश्कील को हतमी शक्ल दी जाएगी। ज़राए का कहना है कि काबीना के अराकीन का ऐलान भी आज मुतवक्के है। वज़ीर-ए-आज़म का वली-अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ के तहनीती पैगामात पर शुक्रिया। पाक सऊदी ताल्लुकात खुसूसी और गैर मामूली एतमाद के हामिल हैं, ऐसा कहना है वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का। मज़ीद कहा कि मुश्तरका विजन को पूरा करने के लिए मिलकर काम करने का अज़्म करता हूँ। वज़ीर-ए-आज़म ने वली-अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ के तहनीती पैगामात पर उनका शुक्रिया अदा किया। अपने ट्विटर पैगाम में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, पाक सऊदी ताल्लुकात खुसूसी और गैर मामूली एतमाद के हामिल हैं, मुश्तरका विजन को पूरा करने के लिए मिलकर काम करने का अज़्म करता। मरियम औरंगज़ेब की एहसास प्रोग्राम और पनाहगाहें बंद करने की खबरों की तरदीद। वज़ीर-ए-आज़म ने वाज़ेह किया था कि अवामी खिदमत के मंसूबे जारी रहेंगे। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम को मज़ीद तौसीह दी जाएगी। ये झूठ वो फैला रहे हैं जिन्हें वज़ीर-ए-आज़म की कुर्सी और कंटेनर पर झूठ बोलने की आदत है।
مریم اورنگزیب کے احساس پروگرام اور پناہ گاہیں بند کرنے کی خبروں کی تردید۔ وزیر اعظم نے کہا تھا کہ عوامی خدمت کے منصوبے جاری رہیں گے اور بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کو مزید توسیع دی جائے گی، اور یہ بھی کہا کہ یہ جھوٹ وہ پھیلا رہے ہیں جنہیں وزیر اعظم کی کرسی اور کنٹینر پر جھوٹ بولنے کی عادت ہے۔ پیپلز پارٹی کی سینئر رہنما شہری رحمان کا کہنا ہے کہ ثابت ہو گیا کہ عمران خان کی حکومت کے خلاف کوئی عالمی سازش نہیں ہوئی، ان کا تمام بیانیہ جھوٹ پر مبنی تھا جو بے نقاب ہو چکا ہے۔ گزشتہ روز کی پریس کانفرنس میں سب واضح ہو گیا، وہ اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کر رہی تھیں۔ سب نے دیکھ لیا وہ سازش بے نقاب ہو گئی، اور جیسے جیسے دن گزریں گے اور بھی بے نقاب ہوتی جائے گی۔ بات تو یہ ہے کہ کل ساری بات سامنے آ گئی، نہ نیشنل سیکیورٹی اعلامیہ میں یا ان کے منٹس میں کبھی سازش کی بات ہوئی۔ حساس اداروں نے، جن ریاستی عہدوں نے اور ذمہ دار عہدیداروں نے یہ دیکھا ہے، انہوں نے ساری بات واضح کر دی کہ کوئی عالمی سازش نہیں تھی۔ انہوں نے آپ سے اڈا نہیں مانگا، وہ بات سامنے آ گئی ہے۔ یہ سارا ایبسولوٹلی ناٹ کا بیانیہ بالکل بے نقاب ہوا ہے۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمت میں متوقع اضافے پر شہریوں کا کہنا ہے کہ حکومت عوام کو ریلیف دے۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ نہ کیا جائے۔ ہم چاہتے ہیں کہ پیٹرول کی قیمت کم ہو، بس یہی چاہتے ہیں ہم لوگ، جیسے پہلے بولتے تھے ابھی بھی کم ہونا چاہیے۔ بہت مہنگا پیٹرول بڑھ رہا ہے، سوچنا چاہیے، نئی حکومت آئی ہے ان کو سوچنا چاہیے کہ پیٹرول اور سستا کریں۔ انہوں نے مہنگائی کے خلاف عدم اعتماد جمع کرائی تھی، تو کم از کم سستائی تو ہو۔ غریب عوام مرے گی، خودکشیاں کرے گی، اور خود جو ہے وہ بھکاری زیادہ بڑھتے جائیں گے۔ پاکستان کا اللہ حافظ ہے سر، بھروسہ تو کسی میں نہیں کر سکتے ہم۔ بھائی جو خان صاحب چھوڑ کے گئے ہیں وہ تو اب ان کو بھگتنا پڑے گا۔ انہوں نے جاتے جاتے 10 روپے کم کر دیے تھے، اب یہ ان کے اوپر بوجھ تو پڑے گا، عوام ان کو برا بھلا کہے گی۔ یہ تو وہی ہوا گا، جو بھی آئے گا اپنی من مانی کرتا رہے گا، وہ اپنی جیبیں بھرتا رہے گا۔ پیٹرول تو مہنگا کرے گا ہی ہے، اس کے پاس ٹائم تھوڑا ہے نا، اس نے نہیں ریکوری کرنی۔ کام کرنا چاہیے پیٹرول، کیونکہ باہر بیٹھے تو باتیں کر رہے تھے یہ ان کو بھی، دوسری حکومت کو بھی، کہ پیٹرول بڑھ رہا ہے، تو اب ان کی حکومت میں بڑھ رہا ہے تو انہیں دیکھنا چاہیے نا کہ کیوں بڑھ رہا ہے۔ ہم یہ ریکویسٹ کریں گے تیل سستا کا کم سے کم، پیٹرول سستا ہونا چاہیے۔ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਆਵਾਮ ਦਾ ਜੀਣਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਮੁਸ਼ਕਲ ਕਰ ਛੱਡਿਆ, ਕੀ ਸਮਝੇ ਹੋ? ਇੰਨਾ ਕੁ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਮਾਰੇ ਬੰਦੇ ਦੇ ਵਾਜ਼ਾਰ ਹੋ ਗਈ ਨਹੀਂ, ਹੁਣ ਪੈਟਰੋਲ ਪਵਾਉਣਾ, ਹੁਣ ਤੇ ਐਸੀਆਂ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲਾਂ ਕੱਢਣ ਵੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪਾਣੀ ਤੇ ਚੱਲਣ। ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੈ ਜਾਂ ਤੇਲ ਸਸਤਾ ਕਰ ਦੇਣ, ਤੇ ਇਹਦੇ ਹਾਲਾਤ ਬਹੁਤ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਏ ਨੇ۔ عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمتوں میں اضافے کا سلسلہ تاحال جاری ہے۔ برنٹ کروڈ آئل کی قیمت $111.70 فی بیرل ریکارڈ کی گئی، جبکہ امریکی WTI کروڈ آئل $160 فی بیرل میں فروخت ہو رہا ہے۔ گزشتہ روز بھی عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں اضافہ دیکھنے میں آیا تھا۔ رمضان المبارک کے دوران بجلی اور گیس کی لوڈ شیڈنگ میں کمی کے دعوے پورے نہ ہو سکے۔ پشاور شہر سمیت تمامی علاقوں میں گھنٹوں بجلی کی لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری۔ ذاکر اللہ کی رپورٹ دیکھیے۔ پشاور سمیت صوبے بھر میں رمضان المبارک کے دوران بجلی اور گیس کی لوڈ شیڈنگ کا عذاب ختم نہ ہو سکا۔ غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ سے روزہ دار پریشان ہو گئے۔ پشاور کے شہری علاقوں میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ 8 سے 10 گھنٹے، جبکہ گرد و نواح اور مضافاتی علاقوں میں 12 سے 14 گھنٹے بجلی غائب ہوتی ہے۔ روزہ دار کہتے ہیں حکومت بجلی اور گیس کی لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ سنجیدگی سے حل کرے۔ ریزیڈنس ایریا میں گیس کی لوڈ شیڈنگ خاص کر افطاری کے ٹائم اور سحری کے ٹائم یہ ریگولر ایک معمول بن چکا ہے۔ افطاری کے وقت بھی بجلی جا رہی ہے، افطاری کے بعد جب ہماری جو ہے تو نماز کا ٹائم ہوتا ہے عشاء کا، جس وقت ہم تراویح پڑھتے ہیں اس وقت بھی بجلی چلی جاتی ہے۔ ساتھ میں گیس جو ہے تو اس نے بھی آنکھ مچولی شروع کی ہوئی ہے، حالانکہ اتنی گرمی میں گیس کا نہ ہونا یہ کوئی عجیب سی بات ہے۔ شہر کے مختلف رہائشی علاقوں کے علاوہ نواحی علاقوں میں سحر و افطاری کے اوقات میں بھی بجلی اور گیس کی لوڈ شیڈنگ سے روزہ داروں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ رمضان المبارک کے دوران بجلی اور گیس کی لوڈ شیڈنگ نہ کرنے کے دعووں پر عمل درآمد کے لیے اقدامات اٹھائے جائیں تاکہ روزہ داروں کی مشکلات میں کمی آ سکے۔ کیمرہ مین ناصر نعیم کے ساتھ ذاکر اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔ خبر ہے مظفر آباد سے، نئے قائد ایوان کے انتخاب کے لیے پیش کی گئی تحریک منظور۔ وزیر اعظم کے انتخاب کے لیے پیش کی گئی تحریک کو حکومتی اراکین نے منظور کیا۔ اپوزیشن نے وزیر اعظم کے انتخاب کے حوالے سے پیش کی گئی تحریک پر اعتراض اٹھا دیا۔ آج اجلاس منسوخ کر کے قائد ایوان کے انتخاب کے لیے نیا اجلاس بلایا جائے۔ اپوزیشن اراکین کی جانب سے یہ مطالبہ کیا گیا۔
मजीद जान लेंगे ब्यूरो चीफ मुजफ्फराबाद असलम मीर हमारे साथ मौजूद हैं। असलम, मजीद आगाह कीजिएगा। देखिए, आज जब आज़ाद कश्मीर कानून साज असेंबली का इजलास शुरू हुआ है, इजलास की सदारत स्पीकर चौधरी अनवारुल हक ने की, तो इजलास शुरू होने के बाद ही हुक्मरान जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन असेंबली अब्दुल माजिद खान ने नए कायदे ईवान के इंतखाब के हवाले से जो वो तहरीक पेश कर दी है। लेकिन जो ही उन्होंने तहरीक पेश की तो हुकूमती अरकान जो हैं 30 से जायद उन्होंने उसके हक में वोट दिया और उसको मंजूर किया। लेकिन दूसरी जानिब जो है अपोजिशन खड़ी हो गई और उन्होंने भी एहतजाज किया। उन्होंने ये नुक्ता उठाया है कि नए कायदे ऐवान के इंतखाब के लिए आज़ाद कश्मीर का जो आइन एक्ट 1974 है उसके आर्टिकल 16 के मुताबिक सदर आज़ाद कश्मीर को दोबारा इजलास बुलाना पड़ेगा और मौजूदा जो कार्रवाई असेंबली की हो रही है इन कवायद के जरिए आप इस इजलास को गैर मौसर तो करार दे सकते हैं, लेकिन सदर की तरफ से जो अहकामात हैं, जो आइन में लिखा हुआ है कि नए कायदे ईवान के इंतखाब के लिए आपने इजलास बुलाना है। दूसरी तरफ स्पीकर असेंबली ने कहा कि मैं आइन और कानून के मुताबिक इजलास चलाना चाहता हूं और इसके आगे बढ़ाऊंगा। उसी तरफ से जो पीटीआई के अरकान है उन्होंने फिर ये कहा है कि ये जो आज का इजलास है इसमें हम आइन के जरिए नए कायदे ईवान का जो है इंतखाब अमल में लाना चाहते हैं और उन्होंने कहा कि आज ही वोटिंग होगी। इस वक्त जो सूरत हाल है इसी नुक्ते एतराज पे बहस हो रही है और स्पीकर उनको मनाने की कोशिश कर रहे हैं कि आप तशरीफ रखें, आप बैठें और कार्रवाई को जो है वो आइन और कानून के मुताबिक चलाया जाएगा। ठीक है असलम मीर, बहुत शुक्रिया आपका। गवर्नर पंजाब उमर सरफराज चीमा का कहना था कि वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब में चौधरी परवेज़ इलाही को मुकम्मल सपोर्ट करेंगे। तहरीक इंसाफ इमरान खान की क़यादत में एक बार फिर भरपूर ताकत बनकर उभरेगी। गवर्नर पंजाब उमर सरफराज चीमा से रुकनी कौमी असम्बली मोहनिस इलाही ने मुलाकात की। पंजाब में वज़ीर आला के इंतखाब और दीगर अहम उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। इस मौके पर गवर्नर पंजाब का कहना था कि नून लीग और पीपल्स पार्टी के इदारों पर हमला आवर होने के तारीखी हक़ाइक़ को छुटलाया नहीं जा सकता। मोहनिस इलाही का कहना था कि कल ऐवान में अपनी अक्सरियत साबित करेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पीटीआई के सोशल मीडिया एक्टिविस्ट को हरासा करने की दरख्वास्त निपटा दी। अदालत ने डायरेक्टर FIA साइबर क्राइम्स को हिदायत की कि सोशल मीडिया एक्टिविस्ट को हरासा ना किया जाए। चीफ जस्टिस अतहर मिनुल्लाह ने रिमार्क्स दिए कि हम ये दरख्वास्त हिदायत के साथ निपटा रहे हैं। अगर कोई शिकायत हो तो डायरेक्टर साइबर क्राइम को बताएं। हम नहीं चाहते कि ये दोबारा अदालत आएं। आगे बढ़ेंगे। मुल्तान में सफाई का निज़ाम ना होने के बराबर शहर में जगह जगह पड़े कचरे के बायस शहरियों की जिंदगियां अजीरन हो गईं। शहरियों ने हुकूमत से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा किया है। देखते हैं नुमान खान बाबर की रिपोर्ट। मुल्तान की 68 मुख्तलिफ यूनियन कौंसलों में रोजाना की बुनियाद पर 1500 मैट्रिक टन कूड़ा जनरेट हो रहा है, लेकिन इसके बरक्स सिर्फ 700 मैट्रिक टन ही कूड़ा उठाने के इकदाम किए गए हैं, जिसकी वजह से शहर में सफाई के मसाइल काफी हद तक बढ़ गए हैं, जिस पर मुतासरा इलाकों के मकीनों ने कई बार एहतजाज भी किया। ताहम इसके बावजूद सफाई के हवाले से शहरियों के मसाइल ताहाल जूं के तू हैं। बहुत ज्यादा गंद होया पड़ा है, बहुत ज्यादा बदबू हुई पड़ी है। यहाँ पे गाड़ियाँ गंद उठाने आती नहीं है बिल्कुल ही। सॉल्ट वेस्ट की जो गाड़ियाँ वो ख़राब हुई पड़ी हैं, कूड़ा उठाने के लिए आ नहीं रही। काफ़ी दिन से ये गंद फैला हुआ है जिसकी वजह से बीमारियां लग रही हैं। सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के हुकाम का मौक़िफ़ है कि कंपनी की बेशतर मशीनरी नकारा होने से सफाई की सूरत हाल खराब हो चुकी है और इसीलिए नई मशीनरी खरीदने के हवाले से हिकमत अमली तैयार कर ली है। 37 करोड़ तक की है जो मशीनरी फ्यूचर में प्लान किया खरीदने। इससे बढ़ भी सकती है, कम भी हो सकती है और उसमें मुख्तलिफ किस्म की मशीनरी है। ज़्यादातर हमने प्राइमरी कलेक्शन के लिए मशीनरी परचेज करने जा रहे हैं। सॉलिड वेस्ट के मुतअद्दिद मुलाजमीन सिर्फ इरकाने असेंबली के डेरों पर ही हाजिरी देते हैं, जिससे मुलाजमीन की कमी के बाइस भी सूरत हाल गंभीर हो चुकी है। खराब गाड़ियों के बाइस शहर में जगह जगह गंदगी के ढेर हैं, जिससे सफाई के मसाइल भी काफी हद तक बढ़ गए हैं। कैमरामैन अली सुल्तान के साथ नुमान खान बाबर, दुनिया न्यूज, मुल्तान। अमीर जमात इस्लामी सेनेटर सिराजुल हक मंसूरा में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। कर सकती है न अंदरूनी मुश्किलात पर काबू पा सकती है और उसके लिए बुनियादी किरदार हुकूमत ही ने अदा करना है। जो कौमी मसाइल है उस पर डायलाग की ज़रूरत है, मुज़ाकरात की ज़रूरत है, एक दूसरे के साथ बैठने की ज़रूरत है और ये इंतकाम और इंतकाम के नारे मैं समझता हूँ कि ये मुल्क के लिए तबाहकुन है। एहतसाब के इदारों को सियासी मुखालिफिन के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करना
یہ ملک کے لیے تباہ کن ہے اور اس سے کبھی بھی پاکستان ترقی نہیں کرے گا۔ ہم اس لیے وزیر اعظم کو مشورہ دینا چاہتے ہیں کہ بڑے بڑے منصوبوں کے اعلانات کی بجائے آپ کا فرض یہی ہے کہ آپ جلدی الیکشن پر فوکس کریں، اور الیکشن ہی موجودہ دلدل سے نکلنے کا واحد راستہ ہے۔ ظاہر اب تو ٹینیور بھی ختم ہونے کو ہے اور حکومت جتنا بھی اس کو کھینچے اس سے بھی کوئی فائدہ نہیں ہے، تو ہم چاہتے ہیں کہ بڑھتی ہوئی مہنگائی نے عوام کا جینا دو بھر کر رکھا ہے۔ فیصل آباد میں اشیاء خورنوش کی قیمتیں تاریخی بلند ترین سطح پر پہنچ چکی ہیں۔ تفصیلات جانتے ہیں ذوالقرنین طاہر کی اس رپورٹ میں۔ ماہ سیاح میں فیصل آباد میں اشیاء خورنوش کی قیمتیں آسمان سے باتیں کر رہی ہیں۔ گراں فروشوں نے پھل اور سبزیاں عوام کی پہنچ سے دور کر دی ہیں۔ منافع خور مہنگے پھلوں کی قیمتیں مزید مہنگی بناتے ہوئے سرکاری قیمت سے زائد پر فروخت کر رہے ہیں۔ عوام کا کچھ خیال کریں اور کچھ سستا پھل کریں تاکہ غریب عوام بھی لے سکے۔ ضلع انتظامیہ کو اس پر تھوڑا سا قابو پانا چاہیے۔ غریب بندے کا تو پوچھیں ہی کچھ نہیں، زندگی خراب۔ میں نے اپنے محلے میں دیکھا ہے روزانہ لڑائیاں ہوتی ہیں، ہمارے گھر یہ نہیں آ رہا وہ نہیں آ رہا، بس مہنگائی کی وجہ سے لڑائیاں گھر میں۔ سرکاری ریٹ لسٹ کے مطابق سیب 180 روپے کلو ہیں جو دکانوں پر 300 روپے میں فروخت کیے جا رہے ہیں۔ پپیتا 170 کی بجائے 220، اسٹرابری 130 کی بجائے 160، لکاٹ 165 کی بجائے 200 روپے فی کلو میں فروخت کی جا رہی ہے۔ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن فلی اٹینٹیو ہے اور یہ بالکل پرائورٹی ہے گورنمنٹ کی، جیسے کہ ایک ریزنیبل پرائس کے اوپر چیزیں اویلیبل بھی ہونی چاہیے اور ان کی کہ ڈیمانڈ سپلائی کا جو بیلنس ہے وہ بھی مینٹین ہونا چاہیے۔ تو دونوں کے اوپر جو گورنمنٹ ہے یہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے اس کا فوکس ہے فلی۔ سبزیوں کی قیمت بھی سرکاری ریٹ سے 15 سے 20% زائد وصول کی جا رہی ہے۔ ضلع انتظامیہ فیصل آباد میں اشیاء خورنوش کی بڑھتی ہوئی قیمتوں پر قابو پانے میں ناکام ہے، جس کی وجہ سے عوام پریشانی کا شکار دکھائی دیتے ہیں۔ کیمرامین محمد طیب کے ساتھ ذوالقرنین طاہر، دنیا نیوز، فیصل آباد۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آج ملک کے اکثر علاقوں میں موسم خشک رہے گا۔ بالائی خیبر پختونخوا، کشمیر اور گلگت بلتستان کے کچھ علاقوں میں بارش کا امکان ہے۔ خیبر پختونخوا میں آج ایبٹ آباد، مانسہرہ، مردان میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ ہلکی بارش کا امکان ہے۔ سندھ میں دادو، نواب شاہ مٹھی میں موسم شدید گرم رہنے کی پیش گوئی کی گئی ہے۔ بلوچستان میں سبی شدید گرمی کی لپیٹ میں ہے۔ تربت اور نوکنڈی میں بھی موسم گرم رہنے کا امکان ہے۔ ابھی اہم خبر آپ تک پہنچائیں۔ ڈپٹی اسپیکر کے اختیارات بحال کرنے سے متعلق دائر اپیل پر فیصلہ محفوظ۔ جسٹس شجاعت علی خان کی سربراہی پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے فیصلہ محفوظ کیا ہے۔ کاف لیگ نے لاہور ہائی کورٹ کے سنگل بینچ کے فیصلے کے خلاف اپیل دائر کر رکھی تھی۔ ڈپٹی اسپیکر کے اختیارات بحال کرنے سے متعلق دائر اپیل پر فیصلہ محفوظ کر لیا گیا۔ لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے جسٹس شجاعت علی خان کی سربراہی پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے فیصلہ محفوظ کیا۔ کاف لیگ نے لاہور ہائی کورٹ کے سنگل بینچ کے فیصلے کے خلاف اپیل دائر کی تھی۔ آپ کو یہ بھی بتائیں کہ اس سے پہلے لاہور ہائی کورٹ نے ڈپٹی اسپیکر کے اختیارات بحال کرنے کا فیصلہ دیا تھا، جسے کاف لیگ نے چیلنج کیا تھا اور اس کے خلاف اپیل دائر کی تھی۔ مزید جان لیں گے ہمارے نمائندے محمد اشفاق سے۔ اشفاق، اب بتائیے گا کب تک متوقع ہے یہ فیصلہ سنا دیا جائے؟ جی بالکل، لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شجاعت علی خان اور جسٹس جواد حسن پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے مسلم لیگ کاف کی انٹرا کورٹ اپیل پر فیصلہ محفوظ کر دیا ہے اور یہ فیصلہ کچھ ہی دیر بعد 2 رکنی بینچ کی جانب سے سنایا جائے گا۔ اور اس فیصلے کے حوالے سے جو درخواست گزار کے وکلا تھے انہوں نے لاہور ہائی کورٹ کے سنگل بینچ کے اس فیصلے کو چیلنج کیا جس میں ڈپٹی اسپیکر کے اختیارات کو بحال کیا گیا تھا، اور یہ نقطہ اٹھایا گیا تھا کہ ڈپٹی اسپیکر ہی چیف منسٹر کا الیکشن کنڈکٹ کروائے گا۔ تو مسلم لیگ کاف کی جانب سے یہ نقطہ اٹھایا گیا کہ ڈپٹی اسپیکر جانبدار نہیں رہے، وہ مسلم لیگ نون کی پریس کانفرنس میں بیٹھتے رہے ہیں اور اسی بنیاد پر ڈپٹی اسپیکر کو اس الیکشن کو کنڈکٹ کروانے سے روکا جائے اور سنگل بینچ کے فیصلے کو کالعدم قرار دیا جائے۔ جبکہ اعظم نذیر ٹالر جو کہ حمزہ شہباز کے وکیل ہیں، انہوں نے عدالت میں یہ دلائل دیے کہ رولز کے تحت اسپیکر اگر دستیاب نہیں تو ڈپٹی اسپیکر ہی الیکشن کروائے گا، ڈپٹی اسپیکر جانبدار نہیں ہے۔ تاہم عدالت کے روبرو آئی جی پنجاب اور چیف سیکرٹری بھی پیش ہوئے اور انہوں نے جسٹس شجاعت علی خان نے آئی جی پنجاب اور چیف سیکرٹری کو احکامات جاری کیے کہ چیف منسٹر کا الیکشن صاف اور شفاف کروانا آپ لوگوں کی ذمہ داری ہے۔ آئی جی پنجاب کو کہا کہ کسی رکن کو پنجاب اسمبلی میں پہنچنے تک دقت نہیں آنی چاہیے، تمام ارکان کو آپ نے تحفظ فراہم کرنا ہے اور کوئی بد نظمی نہ ہو۔
چیف سیکرٹری اور آئی جی پنجاب نے الیکشن شفاف کروانے کی بھی عدالت میں یقین دہانی کروا دی، جس کے بعد عدالت نے تمام دلائل مکمل ہونے پر فیصلہ محفوظ کر لیا، جو کچھ ہی دیر بعد سنایا جائے گا۔ ٹھیک ہے، کچھ ہی دیر کے بعد یہ فیصلہ سنایا جائے گا۔ بہت شکریہ آپ کا محمد اشفاق۔ پنجاب میں وزیر اعلیٰ کے انتخاب سے قبل بڑی تبدیلی، ایڈیشنل چیف سیکرٹری ظفر نصر اللہ کو ان کے عہدے سے ہٹا دیا گیا ہے۔ اسی پر بات کریں گے، نمائندہ دنیا نیوز حسن رضا ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ حسن، بتائیے گا اس تبدیلی کی وجہ؟ دیکھیں، یہ وجہ سامنے آ رہی ہے کہ جو منرف اراکین اسمبلی کو پریشر ڈالنے اور ان کو جو ہے دوسری طرف مائل کرنے کے حوالے سے جو حکومتی پلاننگ کی گئی تھی، اس میں ظفر نصر اللہ بھی شامل تھے، جس کو مد نظر رکھتے ہوئے پرائم منسٹر عمران خان نے اس معاملے کا نوٹس لیتے ہوئے جو ہے متعلقہ ایک ادارے سے رپورٹ طلب کی تھی، جس پر رپورٹ آنے کے بعد ایڈیشنل چیف سیکرٹری داخلہ ظفر نصر اللہ کو فوری طور پر سے عہدے سے ہٹا دیا گیا ہے۔ اور آج بھی ظفر نصر اللہ صبح جو ہے وہ اجلاس کر رہے تھے، جس میں جو ہے اسپیکر پنجاب اسمبلی اور دیگر متعلقہ حکام کی جانب سے افراد بھی شریک تھے، جس میں یہ پلاننگ کی جا رہی تھی کہ کیسے وہ جو ہوٹل سے پنجاب اسمبلی تک قافلہ لے کے آنا ہے اسمبلی ممبران اسمبلی کا، ان سے کیسے رابطے کیے جا سکتے ہیں۔ اس سارے معاملات کو دیکھتے ہوئے وفاقی اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کی جانب سے بڑا ایکشن لیتے ہوئے فوری طور پر نوٹیفکیشن جاری کیا ہے اور ظفر نصر اللہ کو عہدے سے ہٹاتے ہوئے اسٹیبلشمنٹ ڈویژن میں رپورٹ کرنے کے اقدامات جاری کیے ہیں۔ جی حسن، بہت شکریہ آپ کا۔